बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर। आज की वीडियो में बात करेंगे कि पाकिस्तान की आवाम पाक फ़ौज के हक़ में उठ खड़ी हुई है। पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए जा रहे हैं, पाक फ़ौज के हक़ में नारेबाजी की जा रही है, लेकिन अवाम ने नवाज़ शरीफ का बयानिया और मरीम नवाज़ का बयानिया मुस्तरद करार दिया है। इस हवाले से आज की वीडियो में आपके सामने कुछ तफसीलात रखेंगे। आपको ये भी बताएंगे कि साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ के ख़िलाफ़, साबिक़ वज़ीर आज़म शाहिद खकान अब्बासी के ख़िलाफ़ और मरीम नवाज़ समेत दीगर 40 लीगी रहनुमाओं के ख़िलाफ़ लाहौर में बगावत का मुकदमा दर्ज कर लिया गया, जिसकी तफसीलात से आज की वीडियो में आपको आगाह करेंगे। रियासत अब एक्शन में आ चुकी है और CCP लाहौर उमर शेख की सरबराही में टीमें तश्कील दी जा रही हैं और गिरफ्तारियों का आगाज़ किया जाएगा। इस हवाले से आज की वीडियो में तमाम तर तफसीलात का तफसीली जायज़ा लेने की कोशिश करेंगे, लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कि अपोजिशन के कप्तान मौलाना फजल रहमान मुश्किल में आ चुकी हैं। पहले भी कहा जा रहा था कि मौलाना फजल रहमान के खिलाफ नैब ने आमदन से ज़्यादा असासा का केस ओपन कर दिया है। नैब ने तलब कर लिया है मौलाना फजल रहमान को और 1 अक्टूबर की तारीख भी बताई जा रही थी, लेकिन बाद में नैब की जानिब से ये बयान सामने आया कि नैब ने अभी तलब करने का फ़ैसला नहीं किया। इस हवाले से आज एक इजलास हुआ है चेयरमैन नैब जवेद इकबाल की सरबराही में और ये फैसला किया गया है कि चेयरमैन नैब ने मौलाना फजल रहमान के खिलाफ आमदन से ज़्यादा असासा जात से मुतल्लिक़ केस की इंक्वायरी की मंजूरी दे दी है और इसके अलावा कैप्टन सफदर के ख़िलाफ़ भी, अमीर मुकाम के ख़िलाफ़ और शेर आज़म वज़ीर के ख़िलाफ़ भी इंक्वायरी की मंजूरी दे दी गई है। और इसके साथ साथ नैब के इजलास में ये भी फैसला किया गया है कि मालम जबा केस के हवाले से पेशावर हाई कोर्ट के फैसले की रोशनी में काम करने का अज़म किया गया है। अब ये सूरत हाल है कि मौलाना फजल रहमान के ख़िलाफ़ जो आमदन से ज़्यादा असासा जात का केस ओपन किया जा रहा है, जिसकी इंक्वायरी की आज मंजूरी भी दे दी गई है, तो इस हवाले से एक बार फिर अपोजिशन जमातों की चीखो पुकार नज़र आएगी। एक बार फिर आपको इल्ज़ाम तराशी नज़र आएगी और फिर कहा जाएगा कि देखें, जिस तरह आज शहबाज शरीफ ने अदालत में खड़े होकर कहा कि मेरे खिलाफ वज़ीर आज़म इमरान खान और बैरिस्टर शहजाद अकबर, जो कि वज़ीर आज़म इमरान खान के मामले खसूसी बराए एहतसाब हैं, वो मेरे खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ करवा रहे हैं। आज भी मौलाना फजल रहमान के खिलाफ जो इंक्वायरी की मंजूरी हुई है, अब इसका इल्ज़ाम भी हुकूमत पाकिस्तान के पर लगाया जाएगा, पाकिस्तान के रियासती इदारों पर लगाया जाएगा और एक मरतबा फिर इल्ज़ाम तराशी की जो सियासत है उसका आगाज़ आपको होता हुआ नज़र आएगा। लेकिन सूरत हाल यह है कि रियासत जो है वो अब फैसला कर चुकी है कि ऐसे अनासर के खिलाफ अब हतमी तौर पर कार्रवाई का आगाज़ किया जाए। मौलाना फजल रहमान के खिलाफ अगर नैब ने उनको तलब करने का फैसला किया तो उसके बाद फिर आप देखते हैं कि किस तरह अपोजिशन जमातों की चीखो पुकार नज़र आती है, किस तरीके से फिर मौलाना फजल रहमान की जमात के जो पुरतशद्दुद कारकुनान हैं वो एक्टिव होते हैं और एक मरतबा फिर जो सियासी पारा है वो हाई होने का इम्कान किया जा रहा है। अब हम बात कर लेते हैं कि पाकिस्तान की अवाम ने पाक फ़ौज के हक़ में फ़ैसला सुना दिया है। पाक फ़ौज के हक़ में अब पाकिस्तान की आवाम खड़ी हो गई है। उसकी वजह यह है कि नवाज़ शरीफ 20 सितंबर के बाद जिस तरीके से और मरीम नवाज़ से बाद जिस तरीके से आवाम को बगावत पर उकसाने की कोशिश कर रहे हैं, जिस तरीके से इदारों को गालम गलोच पर आवाम को आमादा करने की कोशिश की जा रही है और जिस तरीके से एक ऐसा नैरेटिव बिल्ड करने की कोशिश की जा रही है जो दुश्मन ममालिक का नैरेटिव है, तो उस सारी सूरत हाल के पेश नज़र आवाम ने वो बयानिया मुस्तरद करार दे दिया है। आवाम जो है वो पाक फ़ौज के साथ खड़ी है, क्योंकि आवाम को अच्छी तरह अंदाज़ा है कि ये जो चोर हैं, ये जो डाकू हैं, ये पाकिस्तान से पैसा लूट कर बैरून मुल्क लेकर जाते हैं, वहाँ पर अपने बच्चों के एहसास बनाते हैं, वहाँ पर जायदादें ख़रीदी जाती हैं और फिर पाकिस्तान मुखालिफ नारे भी लगाए जाते हैं। लेकिन मसला ये है कि जो पाकिस्तान की फ़ौज है वो सरहद पर खड़े होकर पाकिस्तान के एक एक चप्पे की हिफाजत करती है, पाकिस्तान की आवाम की जानो माल की हिफाजत करती है। तो इस हवाले से अब आवाम को अच्छी तरह अंदाज़ा है कि ये जो कि बयानी है कि पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ बगावत पर उकसाने का और लोगों को बगावत पर आमादा करने का, तो ये अब बयानी जो है ये बिकने वाला नहीं है। इस हवाले से हमने पहले भी कहा था कि ये जो फिल्म है, ये फिल्म अब ज़्यादा देर चलने वाली नहीं है, क्योंकि आवाम को पता है कि कौन करप्ट है और कौन वफादार है, कौन गद्दार है। किस हवाले से पाकिस्तान की आवाम जो है वो तमाम तर सूरत हाल को अच्छी तरीके से जानती है। आपने देखा कि जो कैप्टन रिटायर्ड सफदर हैं, जो नवाज़ शरीफ के दामाद भी हैं, उनके खिलाफ गुजरांवाला में कल बगावत का मुकदमा दर्ज किया गया, जिसमें FIR में ये कहा गया कि कैप्टन सफदर इदारों के ख़िलाफ़ बगावत पर आवाम को उकसाने की कोशिश कर रहे हैं और इदारों पर चढ़ाई करने की बात की जा रही है। तो इस हवाले से उन पर मुकदमा दर्ज किया गया, जिसमें जो लीगी रहनुमा हैं खालिद भट्ट, उनको भी नामजद किया गया। लेकिन आज जो एक अहम डेवलपमेंट ये हुई है कि लाहौर में
سابق وزیر اعظم نواز شریف، مریم نواز صاحبہ سمیت 40 لیگی رہنماؤں کے خلاف بغاوت کا مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے ایک شہری ہیں بدر رشید، جس کی جانب سے تھانہ شادرہ میں پاکستان پینل کوڈ کی مجرمانہ سازش کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کروایا گیا ہے، جس میں 40 سے زیادہ لیگی رہنماؤں کو نامزد کیا گیا ہے۔ مقدمے میں مریم نواز صاحبہ، راجہ ظفر اللہ، شاہد خاقان عباسی جو کہ سابق وزیر اعظم بھی ہیں، ایاز صادق، خرم دستگیر، ظفر اقبال جھگڑا، اس کے ساتھ احسن اقبال، پرویز رشید، رانا ثناء اللہ، مفتاح اسماعیل، محمد زبیر، مریم اورنگزیب، عطا اللہ تارڑ، برجیس طاہر، عظمیٰ بخاری، شائستہ پرویز، سارہ افضل تارڑ اور دانیال عزیز کو بھی نامزد کیا گیا ہے۔ اور یہ مقدمے کی ایف آئی آر میں کہا گیا ہے کہ مریم نواز اور مسلم لیگ نون کے دیگر رہنماؤں کا نواز شریف کی تقریر کی تائید اور حمایت کرنا یہ قانونی گرفت کے زمرے میں آتا ہے، کیونکہ نواز شریف نے پاکستان کی عدلیہ کے خلاف تقریر کی ہے، پاکستان کی فوج کے خلاف تقریر کی ہے، اور ریاست مخالف تقریر کے زمرے میں ان کے خلاف بغاوت کا مقدمہ درج کیا جائے۔ اور ایف آئی آر میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ نواز شریف نے لندن میں بیٹھ کر پاکستان کے مقتدر اداروں کو بدنام کرنے کے لیے اشتعال انگیز تقریر کی ہے۔ نواز شریف نے تقریر میں دشمن ملک بھارت کی ڈکلیئر پالیسی کی تائید کی، اور مقدمے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ نواز شریف کی تقریر کا مقصد بھارتی افواج کا کشمیر پر قبضے کی کارروائیوں اور کشمیریوں پر ڈھائے جانے والے مظالم سے توجہ ہٹانا ہے۔ ایف آئی آر میں مزید یہ بھی کہا گیا ہے کہ نواز شریف کی تقریر کا مقصد اپنے دوست اور وزیر اعظم نریندر مودی کا بالواسطہ فائدہ پہنچانا ہے، اور نواز شریف کی تقریر کا مقصد عالمی برادری میں پاکستان کی اعلیٰ عدالتوں اور مسلح افواج کو بدنام کرنا ہے۔ تو یہ ایک ایسی ایف آئی آر کروائی گئی ہے ایک شہریوں کی جانب سے۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم جب سے نواز شریف نے تقریر کی ہے، نواز شریف کوئی بھی ایک ایسا موقع ہاتھ سے نہیں جانے دے رہے کہ پاکستان کے اداروں پر حملے نہ کیے ہوں، پاکستان کی فوج کو بدنام نہ کیا ہو۔ اور پھر اب صورتحال یہاں تک کہاں پہنچی ہے کہ نواز شریف اب پاکستان کے حساس قومی رازوں سے بھی پردہ اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو ایسی تمام تر صورتحال میں مقدمے میں یہ بھی کہا گیا کہ نواز شریف بیرون ملک بیٹھ کر سازش کے تحت پاکستان اور ریاستی اداروں کو بدنام کر رہے ہیں۔ پاکستان کے قوانین کسی سزا یافتہ مجرم کو اپنی ضمانت کا ناجائز فائدہ اٹھانے کی اجازت نہیں دیتے۔ پاکستانی قوانین اجازت نہیں دیتے کہ الیکٹرانک اور سوشل میڈیا کے ذریعے پاکستانی عوام کو فوج اور حکومت کے خلاف بغاوت پر اکسایا جائے۔ تو یہ جو ہے ان کے خلاف ایف آئی آر ایک درج کی گئی ہے، جس کا ایف آئی آر کا متن بھی مکمل طور پر پڑھ کر ہم نے آپ کے سامنے رکھا۔ اور اب یہ صورتحال ہے کہ کل آپ نے دیکھا کہ وزیر داخلہ بریگیڈیئر اعجاز شاہ صاحب کی جانب سے بھی کل یہ بیان سامنے آیا کہ جو بھی ریاست مخالف تقریر کرے گا، جو بھی عوام کو بغاوت پر اکسانے کی کوشش کرے گا، اس کو معاف نہیں کیا جائے گا، ادارے اس کے خلاف ایکشن لیں گے۔ اور اس حوالے سے آپ دیکھ چکے ہیں کہ جو سلسلہ ہے مقدمات کا وہ درج ہونا شروع ہو گیا ہے۔ دوسری جانب جو مریم نواز کی جو احتجاجی تحریک ہے، جو گجرانوالہ میں جلسہ کیا جا رہا ہے، اسی طریقے سے باقی چھوٹے بڑے شہروں میں جو جلسے کیے جا رہے ہیں، اب وہ تحریک بھی اب خطرے میں پڑتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب یہ لوگ سیاسی طور پر متحرک ہوں گے، پھر یہ بیان بازی کی جائے گی، تو ظاہری بات ہے پھر ان کی گرفتاری ہوں گی۔ اس حوالے سے جو ٹیمیں ہیں وہ بھی اب تشکیل دی جا رہی ہیں، اور ریاست جو ہے وہ ایکشن میں آ چکی ہے۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ جو مسلم لیگ نون ہے وہ اب یہ جو منجن ہے یہ کتنی دیر زیادہ بیچے گی، پاکستان کے عوام کو کب تک گمراہ کرے گی۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ جو پاکستان کی عوام ہے، آپ اس کو ہر صورت میں اور ہر شکل میں منجن بیچ سکتے ہیں، لیکن پاک فوج کے خلاف اس کو کھڑا نہیں کر سکتے۔ جو پاک فوج کی قربانی ہے، جس طریقے سے ہمارے جو نوجوان بھائی ہیں، ہمارے بزرگ ہیں، وہ سرحد پر کھڑے ہو کر ہماری جان و مال کا تحفظ کرنے کے لیے اور ہماری سرحد کا ایک ایک چپے کی حفاظت کرنے کے لیے وہ اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ تو اس حوالے سے آپ نے دیکھا کہ ایک شہید کے باپ کی میں ایک دو روز قبل ان کا ایک بیان سن رہا تھا کہ وہ نواز شریف، وہ مسلم لیگ نون جو پاک فوج کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں لندن میں بیٹھ کر، وہ ایک دن سرحد پر کھڑے ہو کر دشمن کی گولیوں کا اور دشمن کی توپوں کا سامنا کریں تو ان کو اندازہ ہو جائے گا کہ کس طریقے سے یہ جو ہماری فوج ہے وہ قربانی دے رہی ہے۔ مقصد بات کرنے کا یہ ہے کہ جو پاکستان کی عوام ہے اس کو فوج کی جو قربانیوں کا بھی اندازہ ہے۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ جب آپ کا مقصد پورا نہیں ہوتا، جب آپ کو این آر او نہیں ملتا، جب آپ کو ڈیل نہیں ملتی، اور دوسری صورتحال میں یہ آپ اندازہ لگائیں کہ وہ اپوزیشن جماعتیں جو حکومت کو ٹف ٹائم دینے کی بات کر رہی ہیں، جو حکومت گرانے کی بات کر رہی ہیں، لیکن صورتحال یہ ہے کہ وہ اپوزیشن جماعتیں بھی اب مشکل میں پڑ چکی ہیں، جو اختلافات ہیں وہ بھی شدت اختیار کرتے جا رہے ہیں۔ آپ نے دیکھا کہ جو پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ جو پی ڈی ایم ایک بنایا گیا ہے، اپوزیشن جماعتوں کا جو اتحاد ہے، اب اس حوالے سے جو تحریکیں جو
جلسوں کی تاریخ اناؤنس کی جا رہی ہے وہ ایک ایک دن میں 2 مرتبہ اپوزیشن جماعتوں کو تاریخیں تبدیل کرنا پڑ رہی ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے مولانا فضل الرحمان کی سربراہی کے حوالے سے شدید ترین تفاوضات سامنے آ رہے ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں جو حکومت ہے وہ بالکل بھی پینک کہیں سے نظر نہیں آ رہی۔ جو اپوزیشن جماعتیں ہیں ان کی صورتحال یہ ہے کہ کل 1-2 روز قبل جب شہباز شریف کی گرفتاری کے حوالے سے لاہور میں احتجاج کیا گیا تو مسلم لیگ نون کوئی چند سینکڑوں لوگ جو ہے وہ اپنے جمع کر سکی ہے۔ وہ مسلم لیگ نون جو ہزاروں کا دعویٰ کرتی ہے، جو لاکھوں کا دعویٰ کرتی ہے، جو ووٹ کو عزت دو کی بات کرتی ہے، لیکن عوام نے اب مسلم لیگ نون کا اور مریم نواز کا جو بیانی ہے وہ مسترد قرار دے دیا اور ان کے خلاف بغاوت کے مقدمات درج کیے جا رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ صورتحال کیا رخ اختیار کرتی ہے، آنے والے دنوں میں آپ کو اس سے آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا حامی ناصر ہو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔